اسلام يا عالمگیر زندہ باد ہم غلام ہم غلام ہم محمد کے غلام ہم غلام ہم غلام ہم محمد کے غلام نعرہ رسالت یا رسول اللہ نعرہ رسالت یا رسول اللہ ہم غلام ہم غلام ہم محمد کے غلام نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ رسالت یا رسول اللہ سو گائز یہ بھی جا رہے ہیں اپنے بسیر ملک ترحال تو پیدل حج کے لئے جا رہا ہوں اللہ آپ کو بھی اہلی ترحال ڈسٹرکٹ راجوری جموں اینڈ کشمیر سب پر اللہ رحم فرمائے آمین اللہ جو بچے میرے نال چل رہے ہیں انہوں پر رحم فرمائے آمین یا اللہ انہوں پر فضل فرمائے آمین اللہ اہلی ترحال پر رحم اور کرم فرمائے آمین ڈسٹرکٹ راجوری پر رحم اور کرم فرمائے آمین یا اللہ ڈسٹرکٹ راجوری یا اللہ جموں و کشمیر سب پر رحم فرمائے آمین آل ہندوستان پر رحم فرمائے آمین یا اللہ جرے بھی ہندوستان نے میری بڑی آرام سنگ ان اسی دیتا مولا انہ پر فضل فرمائے آمین اے اللہ فضل فرمائے آمین اے اللہ تو کرم فرمائے آمین میں بابا غلام شاہ اپنے حضرت بابا سنگن جی صاحب کی دربار سے پیچھے بول رہا ہوں آپ مہربانی کریں اہل راجوری ڈنہ کی کوئی بچیاں اپنے پانی کے لیے دعا کے لیے کہتی ہیں اللہ ان کو پانی عطا فرمائے آمین یا اللہ وہ دور سے اٹھا کے پانی لاتے ہیں تو ان پر رحم فرما آمین یا اللہ ڈسٹرکٹ راجوری والوں کو رحم فرما دے آمین جیسے ایکسین راجوری پی ایچ ای والوں نے مجھے ایک دن میں 600 میٹر پائپ دے دی اور پانی میرا چلایا نصیر کا ایسے ڈنے میں بھی چلا دیا آمین اللہ سب پر رحم فرما آمین خیر فرما آمین بچیاں پر رحم فرما آمین